کا قرآن پاک ہے، کافر ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ تو مجوسی ہو کے جنت میں کیسے، میری سمجھ میں نہیں آیا۔ وہ آتش پرست مجوسی کہتا ہے بے شک میں اسی لائق کا تھا کہ جہنم میں جلایا جاتا اور ہمیشہ ہمیشہ جہنم کا عذاب بھگتا، لیکن میرا بیٹا اور ماہ رمضان میں سرعام کھا رہا تھا، مجھے انتہائی ناپسند لگا۔ مسلمانوں کا یہ مہینہ ہے، اس مہینے میں روزہ رکھتے ہیں، سرعام کھانا پینا یہ اس ماہ کا اکرام نہیں ہے، یہ بے ادبی ہے، یہ گستاخی ہے۔ مجھے غصہ آیا، جیسے میں نے اپنے بیٹے کو سرعام کھاتے دیکھا میں آگے بڑھا، اس کے منہ پر تھپڑ دے مارا۔ اس نے مجھے کہا ابا جی ہم تو مجوسی ہیں، آپ بھی تو روزے نہیں رکھتے، اس مہینے میں کھاتے پیتے۔ میں نے اسے جواب دیا میں سرعام نہیں کھاتا، میں اس مہینے کا اکرام کرتا ہوں، اس مہینے کی تعظیم کرتا ہوں، میں تو چھپ کے کھاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے میرا عمل اتنا تو پسند کیا، جب میری موت کا وقت آیا اللہ کے فرشتے نے کہا مجھے اللہ نے حکم دیا ہے، جو تو نے اللہ کے مہمان مہینے کی عزت کی تھی، تعریم کی تھی، اللہ کے اس مہینے کی تعظیم کی تھی، مجھے اللہ نے حکم دیا ہے اس کی روح قبض کرنے سے پہلے اس کو کلمہ شہادت پڑھانا۔ فرماتے اللہ کے فرشتے نے مجھے کلمہ شہادت پڑھایا، اس کے بعد روح پرواز کر گئی، میری روح قبض کر لی گئی۔ جب میں کلمہ شہادت پڑھا اس کے بعد مجھ سے کوئی گناہ نہیں ہوا، میری موت آ گئی، اللہ نے اس کلمے کے صدقے مجھے جنت عطا فرما دی، اس لیے کہ میں نے ماہ رمضان کا اکرام کیا تھا، احترام کیا تھا۔